डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा एक औरत सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल हमीद के पास मुकदमा लेकर हाजिर हुई और फरमाया कि सुल्तान मुअज्जम, हमारे गांव के काजी के पास में एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहब इंसाफ पर मबनी फैसला करके मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहब के पास गई तो उस वक्त काजी साहब अकेला मौजूद था। काजी साहब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और उसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और पाकबाज औरत हूँ और मैंने काजी साहब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहब कहने लगे कि तुमने अगर मेरी बात ना मानी तो मैं फैसला तुम्हारे हक में देने की बजाय तुम्हारी मुखालफत में दे दूंगा और इसके नतीजे में तुम्हें बड़ी से बड़ी सजा मिलेगी। सुल्तान अब्दुल हमीद ने इस औरत से पूछा, पहले ये बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीन और जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, एक दिन मैं खैमे में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज़ सुनाई देने लगी। मुझे ऐसा लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी जो हमारे खैमा से कुछ फासले पर बंधी हुई थी वो किसी तकलीफ में है। जब मैं उसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी प्यास की शिद्दत की वजह से चिल्ला रही है। मैं सीधा अपने खैमे के अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के सामने रख दिया। घोड़ी प्यास की शिद्दत से बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। उसने वो फौरन पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से उस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज़ थी, उस पानी को पीते ही फौरन घोड़ी की मौत वाक़या हो गई। जैसे ही ये खबर मेरी पड़ोसन को मिली तो उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और उसने कहा कि तुमने मेरी घोड़ी को जहर दे दी है। मैं उसे बताने की पूरी कोशिश करती रही कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ इसको पानी पिलाया। मुझे नहीं पता कि घोड़ी की मौत कैसे वाक़या हुई है। ये सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खैमे के पास मेरी कीमती और मेरी सबसे ज़्यादा प्यारी घोड़ी बंधी हुई थी वो खोली और कहा कि जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी उस वक्त तक तुम्हें तुम्हारी घोड़ी नहीं मिलेगी। और यही मैं मुकदमा लेकर काजी साहब के पास गई और कहा कि आप इंसाफ पर मबनी फैसला करें, क्योंकि मैंने जानबूझकर इस घोड़ी को जहर नहीं दिया। ये गलती थी या फिर एक हादसा था? जब मैं काजी साहब के पास गई तो काजी साहब अदालत में नहीं था। मुझे मुहाफ़िज़ों ने बताया कि काजी साहब कबीले में जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहब के खैमे के दरवाजे पर पहुंची। फिर काजी साहब की इजाज़त पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहब मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिल दादा हो चुका था और मेरे जिस्म को ललचाई नज़रों से देखने लगा। फिर काजी साहब ने कहा कि अगर तुम मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक्त गुजारो तो मैं तेरे हक में फ़ैसला दे दूंगा। जब मैंने उसकी दावत कबूल नहीं की तो उसने खैमे का दरवाज़ा बंद करके मुझे रस्सियों से बांधकर मेरे मुंह पर कपड़ा बांधकर मेरे साथ ज़बरदस्ती जना किया। जब मैं खैमे से बाहर निकली और चलाने लगी कि काजी साहब ने मेरे साथ ज़्यादती की है तो उल्टा उसके सिपाहियों ने मुझे धक्के देकर वहाँ से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था। मैं बड़ी मुश्किलों से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल हमीद ने कहा, तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए था, ना कि एक सुल्तान के पास। मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं, लिहाजा मैं काजी को पैगाम भिजवा देता हूं, वो इंसाफ पर मबनी फैसला करें। ये सुनकर वो औरत गिड़गिड़ाने लगी और कहा कि काजी साहब, कभी चोर चोर को पकड़ता है, कभी मुजरम मुजरम को पकड़ता है। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, नहीं तो फिर वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, आप ही बताएं कि एक काजी साहब दूसरे की मुखालफत में कोई फैसला देगा? और दूसरी तरफ एक आम औरत है। जी सुनकर सुल्तान मुअज्जम ने फरमाया कि अगर ऐसी बात हो मैं खुद ही तुम्हारा फैसला कर देता हूँ। दोस्तों, यहाँ आपको सल्तनत उस्मानी के अजीम सुल्तान के बारे में बताता चलूँ। सुल्तान अब्दुल हमीद सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे, जिन्होंने 2 जुलाई 1839 को अपने वालिद महमूद सानी की जगह तख्त संभाला था। उनका दौर हुक्मरानी कौम परस्तों की तहरीकों के आगाज़ का ज़माना था। सुल्तान उस्मानियों की फ़रोग़ के ज़रिए कौम परस्ती को रोकने की नाकाम कोशिश की, हालांकि उन्होंने नए कवानीन और इस्लाहात के ज़रिए गैर मुस्लिम और गैर तुर्क अक़वाम को उस्मानी मुआशरे में क़याम करने की भरपूर वसी कोशिश की। उन्होंने मगरब यूरोप के सियासी क़ुव्वतों बरतानिया और फ्रांस के साथ करीबी तल्लुकात इस्तवार किए और इन्हीं इत्तेहादियों के ज़रिए रूस के ख़िलाफ़ जंग करीमा लड़ी।
30 مارچ 1856 کو معاہدہ پیرس کے ذریعے سلطنت عثمانی کو یورپی اقوام کا باقاعدہ حصہ قرار دیا گیا۔ عبدالحمید کی سب سے بڑی کامیابی تنظیمات اعلان اور نفاذ تھا، جس کا آغاز ان کے والد محمود ثانی نے کیا تھا۔ اسی طرح 1839 سے ترکی میں جدید ایجاد کا آغاز ہوگا۔ دوستو، اب اپنے موضوع کی طرف لوٹتے ہیں۔ سلطان عبدالحمید کے حکم پر قاضی صاحب کو بلایا گیا اور چند ہی لمحوں کے بعد قاضی صاحب سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ سلطان عبدالحمید قاضی صاحب سے مخاطب ہوا اور کہا کہ کیا یہ عورت سچ کہہ رہی ہے؟ کیا تم نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے؟ جو سن کر قاضی صاحب فرمانے لگا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس عورت کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ پھر سلطان نے کہا، ایسی کیا وجہ ہے کہ تمہارے خلاف اتنے سخت الفاظ کیوں بول رہی ہے؟ اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ جب سلطان عبدالحمید نے قاضی صاحب کے دلائل سنے تو اس نے کہا کہ سلطان معظم، یہ عورت میرے پاس مقدمہ لے کر آئی۔ میں نے اس عورت کی بات پوری توجہ اور تفصیل سے سنی اور میں نے یہی فرمایا کہ میں دوسری طرف کے بھی دلائل سنوں گا اور گواہان کی گواہی کے بعد اس مقدمے کا فیصلہ ہوگا۔ اس لیے تم کل صبح میری عدالت میں حاضر ہو جانا۔ جی سنتے ہی اس عورت کے تیور بدلنے لگے۔ اس نے کہا کہ تم نے اگر میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو میں تمہیں بدنام کر ڈالوں گی۔ حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ کروانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی بھی پیشکش کی۔ میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو مجھے یہ دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے۔ میں نے اس سے بار بار کہا کہ میں دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی کہ یہ گناہ گار ہے اور اس نے واقع ہی اپنی پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑوں سے کمزور اور کم خوبصورت تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا، اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ کیا میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے یہ مجھ پر گناؤنا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہیں تو قبیلے والوں سے پوچھ لیں، یہ خیمے کے دروازے پر موجود محافظ اس سے معلوم کروا لیں۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، جس قبیلے کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی، وہ اپنے سردار کے خلاف گواہی دیں گے، اس لیے میں دونوں بازو کو نہیں مانتے کہ آپ ہی بتائیں کہ ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گناؤنا الزام لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر۔ اب سلطان عبدالحمید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس عورت کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی صاحب کے پاس کوئی ایسا ٹھوس ثبوت تھا جسے ان دونوں میں کوئی بھی بے گناہ ثابت ہو سکے۔ تھوڑی دیر بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمے کا صاف اور شفاف اور پاک پانی ڈالو۔ برتن میں صاف اور شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے قاضی صاحب کو حکم دیا کہ قاضی صاحب، اب آپ اس برتن میں لباس سمیت پورے جسم کو ڈبوئیں، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمے میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگا۔ سارے درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ میرا اپنا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ تھوڑی دیر گزری کہ سلطان کا گھوڑا سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اب سلطان عبدالحمید نے کہا کہ وہ پانی والا برتن میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ برتن پانی کا سلطان کے گھوڑے کے سامنے رکھا گیا تو گھوڑے نے فوراً پانی پینا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان عبدالحمید نے کہا کہ اے چلاک عورت، تم سراسر جھوٹ بول رہی تھی۔ قاضی صاحب بالکل بے گناہ ہے اور اس نے تمہیں ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ حتیٰ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قاضی صاحب کا دامن بالکل پاک اور صاف اور شفاف ہے۔ یہ سن کر تمام درباری بڑے حیران ہوئے کہ ایک برتن میں نہانے اور گھوڑے کے پانی پینے سے کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور عورت گناہ گار ہے۔ تو یہ سن کر ایک وزیر بول پڑا، سلطان معظم، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے؟ تو سلطان عبدالحمید نے کہا کہ میرے گھوڑے کی یہ خاصیت ہے کہ نجس پانی کو منہ نہیں لگاتا، پینا تو دور کی بات ہے، اور اگر قاضی صاحب نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہوتی تو یہ پانی نجس ہو جاتا اور گھوڑا اس کو کبھی منہ نہیں لگاتا، اس لیے عورت سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ اس کے بعد سلطان نے اس عورت کو کہا کہ اپنے الفاظ میں تم صاف صاف اور سچ سچ بتاؤ، ورنہ تمہیں ایسی سزا ملے گی کہ تم اوروں کے لیے نشان عبرت بن جاؤ گے۔ جب عورت کے پاس اور کوئی چارہ نہ رہا تو اس نے سلطان عبدالحمید اور تمام درباریوں کے سامنے اپنے گناہ کا
اقرار کر لیا اور بتایا کہ جیسا کہ قاضی صاحب نے کہا تھا ویسے ہی بات ہے، میں نے اپنے پڑوسی کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے اور اس سزا سے بچنے کے لیے میں نے قاضی صاحب پر یہ الزام لگایا کہ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے فیصلہ سنایا کہ گھوڑی کے قتل کے عوض تمہیں گھوڑی کا جرمانہ ادا کرنا ہوگا اور ایک معزز اور نیک ایماندار قاضی پر گناہوں الزام لگانے کے جرم میں میں تمہیں 1 سال کے لیے زندان میں ڈال دیتا ہوں۔ اور اسی طرح سلطان عبدالحمید نے نہایت ہی عقلمندی کے ساتھ اس عورت کی چالاکی کو پکڑ کر قاضی صاحب کو انصاف دلایا اور عورت کو اپنے پایا انجام تک پہنچا دیا۔